دل میں عشق محمد نہیں ہے اگر کلمہ سننے سنانے سے کیا فائدہ قلب میں شوق طیبہ نہیں ہے اگر مکے میں آنے جانے سے کیا فائدہ خشک سجدے کیے اور خوب ماتھا گسا اور پیشانی پہ داغ سجدہ بنا قلب داغ محبت سے خالی رہا یوں ہی ماتھا گسانے سے کیا فائدہ